السلام علیکم، ایم بی ایس کے اس یوٹیوب چینل میں آپ سب کو خوش آمدید۔ آج میں آپ کو ایک بہت ہی زبردست قسم کی ویڈیو شیئر کرنے والا ہوں اس ویڈیو کے اینڈ پہ، تو اس میری اس ویڈیو کو پورا کمپلیٹ دیکھیے گا تاکہ اس ویڈیو کو آپ دیکھ سکیں۔ اصل میں ویڈیو ہے کیا، اس کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ایم بی ایس کے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو انفارم ہو سکے۔ اوکے جی، اب آتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ امپورٹنٹ ویڈیو یہ ہے کہ ایک میرے پاس کیونکہ بہت سارے ریسورس ہیں جہاں سے مجھے مختلف قسم کی ویڈیوز، مختلف انفارمیشن لوگوں سے شیئر ہوتی ہیں اور باقاعدہ تصدیق کے بعد میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو ابھی کل رات سے جو ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے وہ ایک ویڈیو ہے جو میں ابھی اپنے اس بات کے بعد لنک لگاؤں گا اور آپ اسے دیکھ سکیں گے۔ ایک خاتون کی ویڈیو ہے جو کہ پولیس انسپکٹر کے ساتھ تشدد کر رہی ہے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ انفارم کر دوں کہ یہ کراچی کی ویڈیو نہیں ہے، کیونکہ ہمارے یہاں لوگوں کا ایک عام سا رجحان یہ ہے کہ کچھ بھی پوسٹ کر دیتے ہیں اور کچھ بھی لکھ دیتے ہیں۔ یہ رحیم یار خان کی ویڈیو ہے، کراچی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اچھا، دو چیزیں وسوخ سے سامنے آ رہی ہیں۔ ایک سامنے یہ آ رہی ہے کہ کسی نے 15 کے اوپر کال کری تھی کہ جی کوئی خاتون سڑک کے کنارے گاڑی کے اندر نشے کی حالت میں بیٹھی ہوئی ہیں، اور دوسرے جو وسوخ آ رہے ہیں وہ یہ آ رہے ہیں کہ یہ آلریڈی گاڑی کے اندر بیٹھی ہوئی تھی اور ڈرنک کر رہی تھی نشے کی حالت میں، اور یہ شاید کسی ڈاکٹر کی وائف ہیں۔ اب یہ دونوں تو باتیں ہیں، آئی ڈونٹ نو، اس میں سے کلیئر فرسٹ بات یہ ہے، پولیس آئی، پولیس نے ان کو گاڑی میں سے اٹھایا نشے کی حالت میں، اور ان کی سچویشن دیکھتے ہوئے ان کو شیخ زائد ہسپتال پہنچا دیا جہاں پہ ان کو ہوش آ گیا، اور ہوش آنے کے بعد یہ خاتون نے سب انسپکٹر وارث علی، میں سے اگر صحیح نام پہ پڑھ رہا ہوں تو وارث علی، سب انسپکٹر وارث علی کو تشدد کا نشانہ بنایا، ان کے اوپر ہاتھ اٹھائے۔ میں لوگوں کا کانسیپٹ دیتا ہوں، اگر یہ اس کی اپوزٹ چیز ہوتی، اس پولیس والے نے اس خاتون پر تشدد کیا ہوتا، تو یہ وائرل ویڈیو ہو کے شو پورا سوشل میڈیا بھر چکا ہوتا، ٹھیک ہے نا۔ اور لوگ جو ہیں وہی والے خاتون والی جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں، جو پچھلے کئی دنوں سے چل رہی ہے کہ خاتون والی بات کے وہ ان کو تشدد کا نشانہ بنایا، یہ کیا، بہت ساری ایسی۔ لیکن آج اس ویڈیو کو کوئی وائرل اس لیے نہیں کر رہا کہ وہ بیچارہ سب انسپکٹر اپنی ڈیوٹی دے رہا ہے، اور میں رسپیکٹ کروں گا اور سلیوٹ کروں گا کہ وہ ایک عورت کا جو تقدس ہے اس کو پامال نہیں کر رہا، لیکن یہ کس طرح سے کر رہی ہے، آئیے اس ویڈیو کی لنک میں اب لگا رہا ہوں اس پہ دیکھیے گا۔ کوشش کیجیے گا کہ اس ویڈیو کو اتنا وائرل کریں کہ یہ اس عورت کو اسٹوری کلیئر ہو، اگر کلیئر ہوتی تو میں بتاؤں گا یہ کون ہے۔ کوئی نہ کوئی لنک ہے، وہ اتنی بڑی حرکت کوئی نارمل خاتون نہیں کر سکتی، جس قسم کی یہ کاسٹیوم میں ہے، جس قسم کی یہ ڈریسنگ میں ہے، اور جس قسم کی یہ واہیت ورڈ استعمال کر رہی ہے، وہ سب آپ سنیں گے۔ میری اس بات کے بعد میں لنک دے رہا ہوں، لنک کو دیکھیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور کم سے کم اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا تاکہ اس کی حقیقت جو لوگ غلط وہ دے رہے ہیں کہ یہ کراچی کی ویڈیو ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ رحیم یار خان پنجاب کی ویڈیو ہے، کل رات کا واقعہ ہے، یہ کل رات کا واقعہ ہے۔ اور اس کو وائرل صرف اس لیے کیا کہ اس میں کوئی مسالہ نہیں تھا، اگر یہ الٹا ہوتا تو یہ سب انسپکٹر جیل میں ہوتا، اس کی ایف آئی آر کٹ گئی ہوتی، اور ساتھ ساتھ ہو سکتا ہے کہ 24 کے اندر اس کی پیٹی بھی اتار دی جاتی۔ تو پلیز خدا را رسپیکٹ کریں پولیس کا، جہاں اچھے لوگ ہیں، مطلب میرا کہنے کا مطلب ہے کہ جہاں برے لوگ ہیں وہاں اچھے لوگ زیادہ ہیں، تو اچھے لوگوں کا ساتھ دیں۔ سلیوٹ کرتا ہوں سب انسپکٹر وارث علی کو، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو انصاف ضرور ملے گا۔ آئیے ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ Oh, what?